وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ بسم اللہ الرحمن الرحیم، آج ہم آغاز کر رہے ہیں اسم کا جو پہلا لحاظ ہے یا پہلی جہت جس لحاظ سے ہم نے اسم کو دیکھنا ہے کہ وہ جملے میں صحیح طور پر استعمال ہو رہا ہے کہ نہیں، وہ ہے اسم کی حالت۔ اسم کی حالت، اس حوالے سے ہم نے بتایا تھا آپ کو کہ اسم کی صرف اور صرف تین حالتیں ہوتی ہیں، یا وہ جملے میں کی پوزیشن پر ہوگا جس کو ہم حالت فاعل ہی کہتے ہیں، یا اس پر کوئی کام ہو رہا ہوگا مفعولی، حالت مفعولی، اور یا اس کا کوئی تعلق جس کو ہم حالت اضافی کہتے ہیں۔ اچھا، ایک چیز میں بیان کرنا چاہوں گا کہ اس کورس کے اندر ہم کوشش یہ کریں گے کہ ٹھیٹھ اصطلاحات جسے ہم کہتے ہیں، بھاری بھرکم اصطلاحات کا استعمال کم کریں، جو مدارس میں ہوتی ہیں بعض اوقات وہ تھوڑی ان ایزی ہوتی ہیں لوگوں کو یاد کرنا بھی، تو ہم ایک عام انداز میں، ایک عام فہم انداز میں کوشش کریں گے، اور ہو سکتا ہے کہ ہماری اس ان ٹرمینالوجیز کو کچھ اہل زبان یا کچھ جاننے والے لوگ کہیں کہ شاید آپ صحیح نہیں کر رہے، لیکن وہ جان بوجھ کر کی جا رہی ہیں اس لیے تاکہ عربی زبان کے قواعد کو سمجھنا آسان ہو جائے، حتی الامکان یہ کوشش کی جائے گی کہ آسان ٹرم استعمال کی جائے، جو کہ ہو سکتا ہے کہ نحویین کے نزدیک شاید ہم کچھ کوتاہی بھی کر رہے ہوں، لیکن وہ ہم جان بوجھ کر کرتے ہیں۔ اچھا جی، جو اسم کی فاعلی حالت ہے، اچھا جی، ہم پہلا کلمہ پڑھتے ہیں، ہمارا پہلا کلمہ ہے جی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، محمد، اذان دیتے ہیں اشہد ان محمد، اور اللہم صلی علی، اس کو اگر آپ نوٹ کریں اسم تو ایک ہی ہے لیکن کچھ تبدیلیوں کے ساتھ، یہ ابھی آپ اس چیز کو ذہن میں رکھیں، اور اب ہم آپ کو بتاتے یہ ہیں کہ عربی زبان میں تقریباً 85% اسماء ایسے ہیں جن میں کو کا مفہوم پیدا کرنے کے لیے، یاد آ گیا کو، کو کا مفہوم پیدا کرنے کے لیے ایک نشانی ہے، نے کا مفہوم پیدا کرنے کے لیے ایک نشانی ہے، اور کا کے یا کی کا مفہوم پیدا کرنے کے لیے ایک نشانی ہے، اس لیے کہ عربی زبان میں نہ نے ہے، نہ کو ہے، نہ کا ہے، نہ کی ہے۔ عربی زبان میں ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ آخری حرف پر جو حرکت ہوتی ہے اس کو کیا کہتے ہیں، اعراب۔
عربی زبان میں اگر کسی اسم کو حالت فاعلی یا رفع میں رکھنا ہو تو اس کے آخری حرف پر دو پیش، یعنی محمد کا ایک مفہوم، ایک ترجمہ کیا ہو سکتا ہے؟ محمد نے، ایک ترجمہ، اور ترجمے بھی محمد ان کے ہو سکتے ہیں، لیکن ایک ترجمہ جو ہم جس ریفرنس میں بات کر رہے ہیں، یہ دو پیش کیا بتا رہے ہیں؟ نے. حالت نصب جس کو مفعولی حالت کہتے ہیں، اس کے لیے آخری حرف پر دو زبر اور ساتھ الف. یہ صرف میں نے اور کو کا بار بار استعمال اس لیے کر رہا ہوں کہ آپ کو فرق محسوس ہو جائے، ٹھیک ہے. اور جر کے لیے اسم کے آخری حرف پر دو زیریں. محمد کے لیے محمد کا، محمد کی، صلی اللہ علیہ وسلم. تو کا کے یا کی کو نے وغیرہ کو عربی زبان میں چونکہ نہیں ہوتے، لہذا عربی زبان میں اسم کے آخری حرف پر جو حرکت ہوتی ہے، جس کو ہم اعراب کہتے ہیں، وہ ہمیں بتا دیتا ہے کہ یہاں پر یہ اسم فاعلی حالت میں ہے، کی پوزیشن میں ہے، مفعولی حالت میں ہے، پیسو پوزیشن میں ہے، یا اضافی حالت میں ہے، جر. تو بڑا آسان کام ہو گیا جی، دو پیش، دو زبر، الف کے ساتھ اور دو زیر. اچھا، یہ جو الف والا معاملہ ہے، اس کو بھی ہم تھوڑا سا کلیئر کر لیں. یہ ہر اسم کے آگے، ہر اسم کے آگے دو زبر کے ساتھ الف نہیں لگتا، اس کی دو ایکسیپشنز ہیں. ایکسیپشن سے کیا مراد؟ دو استثناءات ہیں. اگر کوئی اسم گول تا پہ ختم ہو رہا ہے تو دو زبر لگائیں گے تو الف کا اضافہ نہیں ہوگا. ٹھیک ہے جی، مثال کے طور پہ جنتن تو کون سی حالت ہے جی؟ رفع، حالت رفع. اس سے جب نصب بنائیں گے تو بننا چاہیے، اگر تو ہم الف لگاتے تو وہ الف اس کے آگے لگاتے، لیکن نہیں، چونکہ یہ گولتا آ رہی ہے لہذا جنتن. جو بھی اسم گول تا پہ ختم ہو رہا ہوگا حالت نصب میں، حالت نصب میں اس کے اوپر دو زبر تو لگیں گے لیکن ساتھ الف کا اضافہ نہیں ہوگا. اچھا، گول تا، لمبی تا نہیں، ایک تا یہ ہوتی ہے گول، اسے تا مربوطہ کہا جاتا ہے، اور ایک یہ تا ہے، اسے تا مبسوطہ کہتے ہیں، پھیلی ہوئی تا ہے. اس پر، اس قاعدے کا، اس ایکسیپشن کا اطلاق اس پر نہیں ہوگا، صرف گول تا پہ. مثال کے طور پہ عربی زبان میں بنتن کہتے ہیں بیٹی کو، جب اس سے ہم حالت نصب بنائیں گے یہاں الف کا اضافہ ہو گیا، اس لیے کہ یہ گولتا نہیں.
अच्छा, दूसरा एक्सेप्शन, कोई भी इस्म अगर अलिफ के बाद हमजा पर खत्म हो रहा हो, अलिफ के बाद ये अलिफ है और ये हमजा है, कोई भी इस्म अगर अलिफ के बाद हमजा पर ख़त्म हो रहा हो तो नसब वाली हालत में अलिफ का इजाफा नहीं होगा। मिसाल के तौर पे समाउन, आसमान को कहते हैं जी, यहां सिचुएशन आ गई ये वाली, अलिफ के बाद हमजा, लिहाजा समाअन कैसे लिखेंगे, उसमें अलिफ नहीं होगा। देखिए, कोई भी इस्म अलिफ और हमजा पर जब खत्म होगा, अब इसकी नसब बना देंगे तो हम लिखेंगे समाअन। अच्छा, मुस्लिमुन की नसब क्या बनेगी, मुस्लिमन अलिफ आएगा, काफिरुन आएगा, फासिकुन फासिकन। अच्छा, अब इस लिहाज से अगर हम एक इस्म लेते हैं, अब आपके सामने ये चीज़ क्लियर हो गई, दो पेश, दो ज़बर और दो ज़ेर, और इस फ़र्क की वजह मालूम हो गई कि यहाँ पर जब इस्म इस हालत में होगा तो उसके मानी, उसकी वर्किंग और होगी, यहाँ पे होगा इसकी वर्किंग और होगी, जब इस पोजीशन में आएगा तो उसके मानी या वर्किंग इसकी और होगी। आलिमुन की नसब क्या होगी, आलिमन अलिफ आलिमन और जर, पढ़ेंगे क्या, हाँ जी, आप आलिमतुन अलिफ आएगा ना, आएगा नहीं आएगा, जी सालेहुन से जनाब आप बताइए, सालेहतुन से, जी आप बताएं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुन, ये किस हालत में है जनाब, हाँ अब आपको पता चल गया कि ये मुहम्मदुन जो इस्म है ना इस कलमे के अंदर वो हालत अशहदु अन्ना मुहम्मदन हालत नसब, और अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन हालते। अब आप कुरान मजीद खोल लें, जहाँ पर ये नज़र आएंगे तो आपके अंदर एक इस्तेदाद पैदा हो गई कि यार ये हालत कौन सी है, ये कौन सी है, ये कौन सी है, आप उस आयत में वमसलु कलिमतिन, मसलु कलिमतिन कलिमतिन, कलिमतिन हालत, तीन हालतें हैं, रफा नसब और जर, और इस्म जो है इसके अलावा किसी और हालत में नहीं। अच्छा, एक और अहम बात मैं आपको बताऊं
کہ کوئی اسم اگر نصب میں ہوگا تو اس کی وجہ ہوگی جو اس جملے میں، اس آیت میں، اس عبارت میں لکھی ہوگی. کوئی اسم اگر جر میں ہوگا تو اس کی وجہ ہوگی. یعنی کہ ہمیں یہ پیدا ہو سکتا ہے نا سوال کہ بھائی ہم کس نشانی کی بنیاد پر، یا جب ہمیں ترجمہ کرنا پڑے اردو سے عربی تو ہم زیر کیسے دیں اور جر کیسے دیں، نصب کیسے دیں. تو یہ بات ذہن میں رکھیے کہ نصب اور جر کے لیے وجوہات ہوتی ہیں جو اس آیت میں یا اس عبارت میں نظر آ جاتی ہیں کہ ہاں اس وجہ سے یہ اسم نصب میں ہے، اس وجہ سے یہ جر میں ہے. اب اردو زبان میں جو ہے وہ تینوں حالتوں میں چونکہ اس کے آگے علامات آ رہی ہیں تو محمد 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 ہی رہیں گے. عربی زبان میں کوئی اسم جب رفع سے نصب میں جاتا ہے تو اس کی وجہ ہوتی ہے، اور رفع سے جر میں جاتا ہے تو وجہ ہوتی ہے. ڈیفالٹ سچویشن جو ہے وہ حالت رفع ہے. ہم نے کسی بھی اسم کو بولنا ہے تو ہم اس کو کس حالت میں بولیں گے؟ حالت رفع میں. ٹھیک ہے جی. اچھا اب آپ آئیے ذرا کتاب کی طرف. یہاں صفحہ نمبر 19 پہ کچھ مثالیں دی گئی ہیں. محمد، یہ نام ہے، محمدن محمد، شیئن شیئن شیئن، جنت جنتن جنتن، رفع نصب جر. اسی طرح صفحہ نمبر 20 پہ آئیں گے، بنتن بیٹی کو کہتے ہیں، لڑکی کو بنتن، کیونکہ گولتا نہیں تھا، الف آ گیا بنتن. سماؤن آسمان، سماعن یہ سچویشن آ گئی تھی جو ہم نے آپ کو بتائی، ایکسیپشن، اس لیے الف نہیں آیا، سماعن. سوءن، یہ واو کے ساتھ حمزہ پہ ختم ہو رہا ہے، اس کو آپ یہاں پہ سوءن کے بعد الف لگا دیجئے، سوءن اور سوءن. الف نہ لگنے کی دو وجوہات ہیں، گولتا اور کوئی بھی اسم الف اور حمزہ پر ختم ہو رہا ہو تو حالت نصب میں اس پر الف کا اضافہ نہیں ہوگا. اچھا جی، یہ چھوٹا سا انہوں نے کوئز دیا ہے جی، صفحہ نمبر 21 کے اوپر ہے. آپ ایک پیج پر یا اپنی کاپی میں تین خانے آپ بنا لیجئے، رفع، نصب اور جر. یہاں پر جو اسماء دیے گئے ہیں آپ نے ان کو ان کی پراپر جگہ پہ لکھنا ہے. کوئی اسم یہاں پر رفع میں ہے، کوئی نصب میں ہے اور کوئی جر میں ہے. تو پہلا تو سٹیپ یہ ہے کہ آپ نے ان کو ان کی پراپر جگہ پہ لکھنا ہے. نمبر دو، اس کے باقی دونوں خانے جو خالی ہوں گے وہ پر کرنے ہیں. مثال کے طور پر اگر کوئی اسم یہاں پر محمدن ہے تو آپ اسے لکھیں گے جر میں، اور اس سے پہلے اس کی نصب اور اس کی رفع بھی لکھیں گے. پہلا ہے جناب رسولن، اس کی رفع کیا ہے جی؟ رسولن. اور جر؟ اچھا جی، شیء ان جی، اب جی اچھا، اس کی رفع کیا ہے؟ اور نصب؟ یہاں دیکھنا ہے کہ کیسے لکھیں گے آپ. لکھا ہوا آ رہا ہے، اچھا آ رہا ہے، ٹھیک ہے. جنتن، جنتن ایسے لکھیں گے.
جنت. محمود بڑا آسان سا جی. نہیں یہ کون سی حالت ہے جی؟ جی الف آئے گا جی اور محمود. اچھا جی آگے ہے جی بنتن. ہاں جی ہیں رفع اور نصب بتائیں. بنتن کیا ہے؟ کیسے لکھیں گے؟ آیتن کچھ پیچھے سے جناب آپ اور جی یہ ٹھیک لکھا ہوا ہے. گولتا آئے گی لہذا الف کا اضافہ گولتا ہے لہذا الف کا اضافہ نہیں ہوگا. ایسے جی رفع آیتن اور جر شہوتن. جی رفع میں ہے جی شہوتن نصب الف آئے گا نا؟ نہیں آئے گا. آئے گا آئے گا کون کون لے کے آ رہا ہے؟ گول تا کے ساتھ الف نہیں آئے گا جناب. جی یہ اصل میں جب تو ہم ترجمہ قرآن کر رہے ہیں تو گولتا تو لکھی ہوئی نظر آ ہی جائے گی. اچھا بعض اوقات ہمیں میں عرض کر رہا ہوں ہمیں تھوڑا سا جب وکیبلری پہ ہمارا تھوڑا سا ہاتھ صاف ہونا شروع ہوگا تو ہمیں پتہ چل جائے گا کہ جنت ان گولتا سے ہے دوسرے سے نہیں. وکیبلری جو جو ہماری بہتر ہوگی تو ہمارے سامنے چیزیں کلیئر ہوتی جائیں گی اور کچھ نشانیاں بھی ہیں وہ بھی آپ کو بتائی جائیں گی ان شاء اللہ تعالیٰ. اچھا آگے چلتے ہیں جی عذابن عذابن عذاب جی آپ بتائیے جر عذابن رفع کیا ہوگی جی؟ عذابن جی اور نصب کیا ہوگی بغیر الف کے؟ الف کے ساتھ. عذاباً. اچھا جی اگلا ہے جناب رجزن. جی رجزن سماعن. جی اور یہ کس حالت میں ہے؟ نصب میں ہے اور اس میں ایک غلطی کیا تھی کہ الف دیا ہوا تھا دو زبر کے ساتھ وہ نہیں ہے. سماعن. اچھا رفع کیا ہوگی بھائی؟ سماعن اور جر سماعن.
حامدن. جی جی حالت نصب میں ہے. الف تو نہیں غلط لکھا ہوا نا, آئے گا. حامد رفع اس کی ہوگی حامدن, اور جر ہوگی حامدن. آگے آ رہا ہے جی صبغۃن. ابھی ہم معنی پہ بات نہیں کریں گے, صرف ہم صبغۃن. ہاں جی نصب کیا ہے اس کی؟ صبغۃن الف. صبغۃن خزی لہم فی الدنیا خزی. خزی جی جی آپ بتائیے. نصب میں الف آئے گا نہیں آئے گا؟ آئے گا. اور جر میں اور آخری ہے جی سوء. یہاں کتاب میں بھی دیا ہوا ہے جو اسم حمزہ الف اور حمزہ پہ ختم ہوگا وہاں الف نہیں آئے گا. دیکھیے ابھی تک ہم نے اسم کی حالت کے لحاظ سے کیا چیز پڑھی کہ اسم ان تین حالتوں کے علاوہ کسی اور حالت میں نہیں ہوتا, یا وہ جملے میں حالت فاعلی یعنی رفع کی حالت میں ہوگا, یا حالت مفعولی یعنی نصب کی حالت میں ہوگا, یا حالت اضافی یعنی جر کی حالت میں ہوگا. ہم نے آپ کو یہ بتایا کہ 85% یا اس سے بھی زیادہ اسماء عربی زبان میں ایسے ہیں جن کی حالت رفع میں ایک شکل ہوتی ہے, حالت نصب میں شکل بدل جاتی ہے دوسری ہو جاتی ہے, اور حالت جر میں شکل بدل جاتی ہے اور تیسری ہو جاتی ہے. یہ جو آپ کے سامنے مثال ہے, ان کے لیے ایک ٹرم استعمال ہوتی ہے. وہ اسماء جو تینوں حالتوں میں بدل جاتے ہیں ان کے لیے جو ٹرم استعمال ہوتی ہے, تھوڑی تھوڑی ہمیں استعمال کرنی پڑے گی, اس کو ہم کہتے ہیں معرب. معرب معرب منصرف. خالی معرب بھی کہتے ہیں, منصرف منصرف بھی کہتے ہیں, معرب بھی کہتے ہیں, معرب منصرف بھی کہتے ہیں. ہم ابھی اپنی کلاس میں صرف ہم معرب کہیں گے. معرب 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 کی نشانی کیا ہے جی؟ رفع میں دو پیش ہو گئے, نصب میں دو زبر الف کے ساتھ, جر میں دو زیر, یہ ہو گئے معرب یا منصرف یا معرب منصرف. ٹھیک ہے, اور ہم نے یہ کہا کہ تقریباً یہ 85% عربی زبان میں تقریباً 14-14.5% اسماء ایسے ہیں جن میں حالت رفع میں ایک پیش ہوتی ہے. چودہ ساڑھے چودہ فیصد اندازاً
حالت نصب میں ایک زبر ہوتی ہے، الف دو زبروں کے ساتھ مشروط ہے، اور حالت جر میں بھی ایک زبر ہوتی ہے، یعنی کہ ان میں زیر نہیں ہوتی آخری حرف پہ. حالت رفع میں ایک پیش، حالت نصب میں ایک زبر، حالت جر میں بھی ایک زبر. ایک صاحب نے سوال کیا ہے کہ بھئی ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ فلاں اسم نصب میں ہے کہ جر میں، شکل تو اس کی ایک جیسی رہے گی. تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ نصب کی وجہ ہوگی، جر کی وجہ ہوگی جو اس عبارت میں آپ کو ملے گی، اور آپ پہچان جائیں گے نہیں یہاں پر یہ نصب میں نہیں جر میں ہے اس وجہ سے. وجوہات الگ الگ ہوتی ہیں، ٹھیک؟ لہذا آپ اس سے بالکل پریشان نہ ہوں، آپ اس سے بالکل پریشان نہ ہوں. وہ آگے جا کے جب وجوہات آئیں گی تو آپ کہیں گے ہاں اب تو کوئی مسئلہ ہی نہیں. لہذا ابھی ہم فوکس اس چیز کے اوپر کریں کہ جو یہ کیٹیگری ہے تقریباً 14% اسماء جو ہیں ان میں حالت رفع میں ایک پیش ہے، حالت نصب میں ایک زبر ہے، اور حالت جر میں. اسے غیر منصرف کہا جاتا ہے، غیر منصرف. یہ تقریباً 14.5% کے اراؤنڈ ہم سمجھ لیں. اچھا، اب کون سے اسماء غیر منصرف ہیں؟ اس کے لیے کچھ قواعد بھی ہیں جو ہم آگے پڑھیں گے، لیکن ہم فی الحال ذہن میں رکھ دیں کہ بہت سے بلکہ تمام غیر عربی اسماء، تمام اسماء جو غیر عربی ہیں وہ غیر منصرفی کیٹیگری میں آتے ہیں. خواتین کے اکثر نام، اب فاطمہ جو ہم پڑھتے ہیں وہ فاطمہ تم نہیں ہے، وہ کیا ہے؟ فاطمہ، فاطمہ، فاطمہ. تو آپ کو میں نشانی بتا رہا ہوں کہ غیر منصرف اسماء کون سے ہوتے ہیں. پہلی میں نے مثال دے دی آپ کو، پاکستان کا لفظ ہے، آپ بولتے ہیں پاکستان، تو پاکستانو، پاکستانا، پاکستانا، وہ پاکستانن نہیں ہوتا. اسرائیلو، ابراہیمو، یہ عبرانی ہے، ٹھیک ہے. مکہ تو، اچھا پھر شہروں کے تمام نام اسی میں آ جاتے ہیں، ملکوں کے نام، شہروں کے نام. یعنی کہ یہ آپ کو بتانا مقصود ہے کہ یہ اسماء بھی آپ کے سامنے آئیں گے. اذ قال ابراہیم، اب آپ ایک پیج سے پریشان نہ ہو، یا ابراہیم، وغیرہ. تو کیا ہوا؟ خواتین کے اکثر نام، ملکوں کے نام، ظاہری بات ہے ملکوں کے نام غیر عربی ہوتے ہیں، شہروں کے نام اور بہت سے لوگوں کے نام بھی غیر عربی ہوتے ہیں، ٹھیک ہے جی. اب کچھ اسماء ایسے بھی ہیں جو زمیں جنبد نہ جنبد گل محمد، بدلتے ہی نہیں. وہ جس پوزیشن میں رفع میں ہوتے ہیں اسی میں نصب میں، اسی میں جر میں. جیسے مثال کے طور پہ ایک اسم ہے حاضہ، حاضہ کے معنی ہے یہ، یہ اسم اشارہ ہے. یہ حاضہ صاحب جو ہے نا جی، وہ یہاں پہ بھی ایسے رہیں گے، یہاں پہ بھی ایسے رہیں گے،
ये बहुत कम है जी, इसमें परेशान ना हो आपको। अब मिसाल के तौर पे एक नाम है मूसा, मूसा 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 ही रहना है, ईसा ईसा ही रहना है। अच्छा, ये वो चीज़ें हैं, इसका कवायद से ताल्लुक नहीं है, इसका ताल्लुक हमारी वोकैबुलरी से। लिहाजा इसमें परेशान हिस्से कोई कायदा नहीं लगाया आपने, कायदा आपने सिर्फ यहां लगाया है। और मेजॉरिटी क्या है, लिहाजा परेशान हो, ये चीजें इनका इस्तेमाल कम है और जो है वो आपके सामने भी आ जाएगा। अच्छा, इन अस्मा को हम कहते हैं जी मबनी, मबनी। ये बहुत कम, लेस देन 0.5, लेस देन 0.5। यहां पर आके हमारी हालत जो है इस्म की हालत की बहस खत्म हो जाती। कहीं पर अगर इब्राहिमा होगा तो आप परेशान नहीं होंगे, आप कहेंगे गैर मुनसरिफ है। और यहां पे नसब में भी हो सकता है, जर में भी हो सकता है, वजह हमें पता चल जाएगी, फिक्र की बात नहीं। हाजा तीनों हालतों में हो सकता है, वजह पता चल जाएगी, कोई परेशानी की बात नहीं है, मबनी है, खैर है, कोई मसला नहीं। अच्छा जी, अब जरा सफा नंबर 22 पर आइए जनाब। यहां पर एक टेबल दिया गया है, यह है गैर मुनसरिफ अस्मा का एक टेबल है, हम पढ़ लेते हैं। इब्राहिमु यह मर्द का नाम है, इब्राहिमा इब्राहिमा, मक्कतु मक्कता मक्कता, मक्का शहर का नाम है। मरियमु मरियमा मरियमा, खातून का नाम। इसराइलु इसराइला इसराइला, नहीं उसको ठीक कर लें आप, इसराइलु इसराइला इसराइला। अहमरु ये सुर्ख रंग के लिए इस्तेमाल होता है, मुजक्कर सुर्ख रंग, सुर्ख रंग जो मुजक्कर के लिए इस्तेमाल होगा उसका है अहमरु अहमरा अहमरा। जितने भी रंग हैं, मैं आपको बता देता हूँ, ये हमारी किताब से हट के है कि जितने भी रंग हैं अरबी ज़बान में, जब वो मुजक्कर के लिए इस्तेमाल होंगे, जो कि इसमें भी लिखा गया, वो गैर मुनसरिफ हो जाएंगे, और मुअन्नस के लिए होंगे तो भी गैर मुनसरिफ होंगे, वो हम बाद में पढ़ लेंगे। अच्छा, अस्वदु, ये भी रंग आ गया जी, स्या रंग, और ये अस्वदु इस्तेमाल होता है, स्या रंग मुजक्कर, अस्वदा अस्वदा। अच्छा, इसी तरह मबनी सफा नंबर 24 के ऊपर, मुजक्कर और मुअन्नस के लिए जब भी रंग इस्तेमाल होंगे तो वो गैर मुनसरिफ होंगे, ये हिंट्स हैं आपके लिए पहचानने के लिए, ठीक है जी। आगे चलें जी, सफा नंबर 24 पे है मबनी, ये हैं बेचारे थोड़े से, हाजा हाजा हाजा, अल्लजी अल्लजी अल्लजी। इसमें आप परेशान ना हो, ये बहुत जल्दी आपके ऊपर ये चीज़ खुल जाएगी, इसमें कतन आपने परेशान नहीं होना, कतन। तिलका वो, तिलका तिलका, ये है जनाब हमारा आज का लेसन। अब आपका पहला होमवर्क जो है वो आज है, सफा नंबर 25 के ऊपर मुंदरजा ज़ैल अस्मा से इस्म की गर्दान करें, इसमें से जो अस्मा गैर मुनसरिफ हैं, इस किताब के अंदर गैर मुनसरिफ अस्मा के आगे गैन लगा दिया जाएगा आसानी के लिए, और जो मबनी है उनके आगे मीम बना दिया गया है ताकि आप उन्हें ज़हन नशीन कर लें और गर्दान उसके मुताबिक करें।
आपने यही काम करना है कि आपने तीन वो बना लेने हैं कॉलम्स, और आपने इन रफ़ा में इन सब को लिख लेंगे, उसके बाद इनकी नस्ब और इनकी जर। अब देखिए वोकैबुलरी का ये पहला कलेक्शन आपके सामने आ रहा है। आपने इस वोकैबुलरी को भी जहन में बिठाना है, क्योंकि अगले सबक में और वोकैबुलरी आएगी, उससे आगे और वोकैबुलरी आएगी, और ये वोकैबुलरी जो है ये मैंने अर्ज किया था कि ये कुरान मजीद ही से ज़्यादातर ली जाती है। तो वोकैबुलरी और कवायद दोनों के दोनों ज़रूरी हैं और दोनों के दोनों साथ चलने चाहिए। तो इस वोकैबुलरी को भी आप जहन में रखिएगा, ज़्यादा मुश्किल नहीं है, आप साथ साथ याद करते चले जाएंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपका जो वोकैबुलरी है, ज़खीरा अल्फाज है, वो बढ़ता जाएगा। यहाँ पर मैं एक बात फिर दोबारा आप हजरात को जहन में डालना चाहूँगा कि कवायद अभी जो अभी हमारे लिए याद करने वाली चीज़ है वो यही थी कि हमने जो मुअरब अस्मा हैं उनको हमने तीन हालतों में कैसे करना है, और गैर मुनसरिफ को हमें किताब में हिंट दिया हुआ है, आगे गैन लिखा हुआ है, तो हमने सिंपल फार्मूला लगा देना है और वो गैर मुनसरिफ की तीन हालतें हो जाएंगी, मबनी वैसे का वैसा रहेगा। एक बात। दूसरी बात यह है कि आपने अब इसको लिखते हुए बाकायदा इंशराह सदर के साथ बैठें और समझते हुए इस चीज़ को सामने रखेंगे आप एज अ टूल के, जनाब ये निशानियां हैं, इनको सामने रख के आपने इस होमवर्क को करना है इसको, और ये समझ के, जैसे मैंने पहले दिन भी कहा था, दूसरे दिन भी कहा था, कि जो भी आप लिखेंगे इंशाल्लाह वो भी बाइस से सवाब है आपके लिए, तो उसको सवाब समझते हुए लिखें। और इसको लिखने में और होमवर्क करने में किसी तौर भी जो है वो कम हौसले का मुजाहरा ना करें, पूरे इंशराह से लिखें। ये अभी बुनियाद है, आप इसको जितना पक्का लेके चलेंगे आगे इंशाल्लाह ताला आपके लिए आसानी है। कल इंशाल्लाह ताला हम इसको इस्म की जो दूसरी जो छलनी है या जो दूसरा लिहाज है जिन्स, उस पर इंशाल्लाह ताला हमारा कल लेक्चर होगा। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।